ముహిద్దీన్ గారు. స్పీకర్ సాహబ్, میں آپ کے ذریعے حکومت کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں میرے علاقے کاروان کانسٹیچوئنسی کے اندر جو اطراف گولکنڈہ، رام دیوڑا، محمد لینڈ، ٹولی چوکی کے علاقے میں جو آرمی کے کوارٹرز ہے وہاں پر پچھلے کئی سالوں سے مجلس اتحاد المسلمین کی نمائندگی پر سینٹرل لیول میں اور اسٹیٹ لیول میں نمائندگی کی جا رہی تھی. 2008 کے درمیان میں ہمارے مرحوم سالار ملت صدر محترم کی نمائندگی پر دو جیو ریلیز ہوئے تھے، جو جیو 166 اور 264، جس کے بعد ریاست آندھرا پردیش اس وقت کی اور کلیکٹر کی جانب سے جو محمد الین نظام ملٹری کوارٹرز کے نام سے ہے وہاں پر ان تمام کو گورنمنٹ کی جانب سے رجسٹریشن کیا گیا تھا، جس کے بعد 2012 سے وہ رجسٹریشن کو روک کر آج 2013 سے آج تک وہاں پر صبح اور شام کوئی مینٹیننس کا کام کیا نہیں دیا جا رہا. اور اسی طرح سے میں آپ کو بتا رہا ہوں سر، جو گولکنڈے کے اندر جو مسلم قبرستان ہے وہاں پر بھی وہ ملٹری والے راستہ روک دیے گئے. میں آپ کے ذریعے حکومت کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں، اس کے اوپر سیریس لے کر اس کو آپ بتانا چاہیے. اسپیکر صاحب، معزز رکن اسمبلی کوثر محی الدین صاحب بولے تو نوٹ کر لیا گیا.